अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रशीद बलोच आपके साथ मुखातब हूँ। नाज़रीन, हिदायतुल्लाह खिलजी मशहूर ज़माना एक केस है बलूचिस्तान से, उससे मुतल्लिक़ डेवलपमेंट स्टोरीज़ हैं, ये हम आपके साथ शेयर करेंगे कि हिदायतुल्लाह खिलजी है कौन और इसके साथ और कौन कौन इस कारोबार में मुलव्वस रहा है और कम ऐसे बड़े लोग हों जिसका ताल्लुक़ हिदायतुल्लाह खिलजी के साथ ना हो। तो ये आज के डेवलपमेंट्स हैं, हम आपके साथ शेयर करेंगे। जो हमारे नए नाज़रीन हैं जिन्होंने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी का बटन दबा दें और अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर भी कर लें और अपनी राय भी साथ में कमेंट बॉक्स में देते रहें। हिदायतुल्लाह खिलजी बेसिकली कोयटा के नेचारी का रहने वाला है, किली नेचारी कहा जाता है। ये डीजे का काम करता है, मतलब म्यूज़िकल जो डीजे जो म्यूज़िक वगैरह बजाते हैं, उसका बेसिकली उसने काम शुरू किया था। इस कारोबार में उसने इतने तरक्की कर ली कि उसने फिर बाद में बाबा फरीद बड़ा हाउसिंग स्कीम है, बड़ा महंगा हाउसिंग स्कीम है, वहाँ पे इसने बंगला ख़रीदा और साथ में इसका एक और कज़न है, उन्होंने जिना टाउन में बंगला ख़रीदा है। तो बुनियादी तौर पर अब तक जो पुलिस के पास इतलात हैं या जो रिपोर्ट्स हैं वो ये हैं कि हिदायतुल्लाह खिलजी के साथ उसका भाई है खलील खिलजी और एक कज़न है चचाजाद भाई है नसीर खिलजी। ये तीन लोग बेसिकली ये रैकेट चला रहे थे। हिदायतुल्लाह खिलजी तो गिरफ़्तार है और उसका भाई खलील खिलजी भी गिरफ़्तार है, लेकिन नसीर खिलजी जो है वो फ़रार है, अभी तक गिरफ़्तार नहीं हुआ है। हिदायतुल्लाह खिलजी ने अपना कारोबार डीजे से शुरू किया और उसके बाद ज़ाहिर है कि पार्टियों में इसको इन्वाइट किया जाता था। तो पार्टियाँ ज़ाहिर है कि मेरे और आप जैसे मिडिल क्लास लोग, गरीब लोग तो नहीं करते हैं, बड़े बड़े लोग करते हैं, जहाँ पे लाखों रुपया उसमें ख़र्चा होता है, उसमें ड्रिंक भी चलता है, नशे भी चलते हैं, बहुत कुछ होता है। तो आहिस्ता आहिस्ता हिदायतुल्लाह खिलजी को ऐसा लगा कि डीजे का कारोबार तो बड़ा इतना इसमें कमाई नहीं है, क्यों ना ड्रग भी सप्लाई किया जाए बड़े बड़े पार्टियों में। तो फिर ऐसा होता था जहाँ पे कोई पार्टी होती थी तो वहाँ पे एज ए डीजे तो चला जाता था, लेकिन साथ में वो ड्रग्स भी लेके जाता था। उसमें आइस, चार्ट्स, हीरोइन, तरियाक, मुख्तलिफ़ किस्म के जो नशे होते हैं जो बड़े लोग करते हैं, जो बड़े महंगे नशे हैं वो ले जाया करता था और बड़े लोग ज़ाहिर उसे ख़रीदते थे और पार्टियाँ होती थी, मौज मस्तियाँ होती थी, उसमें लड़कियाँ भी नचाई जाती थी। तो यहाँ से ये भी हुआ कि इन पार्टियों में ज़ाहिर डिमांड आते रहे कि लड़कियाँ भी होनी चाहिए। तो हिदायतुल्लाह ने ये किया कि लड़कियों को भर्ती करना शुरू किया, नौकरियों का झांसा देकर या अपने डीजे ग्रुप में शामिल करने के लिए मुख्तलिफ लालच वगैरह देकर उनको इन्वॉल्व करता रहा। तो जब वो इन्वॉल्व होते तो उसके बाद उनको मिसयूज़ किया जाता था, बड़े लोगों के पास इनको भेजा जाता था, ज़ाहिर है कि सप्लाई की जाती थी लड़कियों को। बड़े बड़े लोग हैं उसमें, सेनेटर हैं, मिनिस्टर्स, उसमें बिजनेसमैन, कारोबारी लोग, जो बड़े बड़े पैसे वाले लोग हैं, तमाम के ताल्लुकात हिदायतुल्लाह खिलजी के साथ अब भी हैं। जब लड़कियों का ये धंधा शुरू हुआ तो ज़ाहिर है कि डिमांड्स बढ़ते रहे। तो डिमांड जब बढ़ने शुरू हुए तो जो लड़कियां अवेलेबल नहीं होती थी तो ये फिर नौकरियों का झांसा वगैरह देके या पैसों का लालच देके लड़कियों को ये लाता रहा। एक तो लड़की की सप्लाई, ड्रग्स की सप्लाई, ये तो चलता रहा। फिर ये किया कि ज़ाहिर है कि इंसान है, जब पैसे आना शुरू होते हैं तो इंसान के अंदर लालच भी बढ़ता जाता है, पैसों का हिस्स और ज़्यादा होता जाता है। अभी इतलात ये हैं कि अभी तक पुलिस को तो रिपोर्ट नहीं मिली है, लेकिन या पुलिस के रिपोर्ट में दर्ज नहीं है, लेकिन यह कहा जा रहा है कि शायद पोर्न फिल्में भी करना शुरू कर दी है इसने। पोर्न फिल्में आपको पता है कि इंटरनेशनल मार्केट में उनका बड़ा वैल्यू है, उसका बड़ा डिमांड है और बड़े महंगे डॉलरों में जो है वो बेचे जाते हैं। लड़कियों की पोर्न फिल्में तो बनाया ही करता था, लेकिन साथ में छोटे बच्चों का भी पोर्न फिल्में उसने बनाना शुरू कर दी। एक तो वो लोग जो हम जिन्स परस्त हैं, ज़ाहिर है कि मुआशरे में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हम जिन्स परस्त होते हैं, जो अपने मुखालिफ जिन्स से उनको सुकून नहीं मिलता, तस्कीन नहीं होती उनकी, तो वो हम जिन्स परस्ती करते हैं। तो बच्चों को लोकली
ہم جنس پرستی کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، ظاہر ہے کہ ان کا ریپ کیا جاتا تھا۔ لڑکیوں کا بھی تو ظاہر سپلائی ہوتی تھی، لیکن پھر یہ ہوا کہ پورن فلمیں دونوں کے بنانے شروع کر دی انہوں نے۔ آہستہ آہستہ اس بندے میں اتنا کانفیڈنس آنا شروع ہو گیا کہ اگر کوئی لڑکی بیمار ہوتی یا اس کا موڈ نہ ہوتا تو یہ زبردستی اس کو گھر سے اٹھا کے اپنے اڈے پہ لاتا تھا۔ اڈا کدھر تھا؟ ایک بابا فرید ہاؤسنگ اسکیم ہے، ایک جنا ٹاؤن ہے، پولیس نے چھاپا بھی مارا تھا بابا فرید پہ جب اس کو گرفتار کیا تھا، تو یہاں لاتا تھا۔ اور اس طرح کہ ہم نے پہلے ایک ویڈیو میں پورا تو نہیں دکھا سکے لیکن ہمارے پاس ویڈیو موجود ہیں، وہ لڑکیوں کے گلے میں رسی باندھ کے ان کو پیٹتا تھا اور ان کے پورے کپڑے مادرزاد کپڑے نکال کے ان کو کیٹ واک کرواتا تھا، جوتے مارتا تھا، اپنے پاؤں کی انگلیاں بھی چٹواتا تھا۔ مطلب جو انسانیت سوز، اس نے انسانیت کو شرما کے تمام چیزیں کی ہے۔ اب چونکہ پولیس کی مدعیت میں ایف آئی اے نے ایک کیس اپنے ہاتھ میں لیا ہے، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ عموماً جب اس طرح کے ہائی پروفائل کیسز ہوتے ہیں کرائم کے یا پبلک ڈومین کے جو کیسز ہوتے ہیں جس پہ پبلک متاثر ہوا ہوتا ہے، تو اس میں میڈیا آزاد ہوتا ہے، میڈیا جا کے اس کو کور کرتا ہے، رپورٹیں بناتا ہے۔ لیکن ہدایت اللہ خلجی سے متعلق الاؤ نہیں ہے میڈیا کو۔ ابھی 2 دن پہلے اس کو عدالت پیش کیا گیا۔ عدالت میں پیشی کے وقت میڈیا کو تو نہیں پتہ تھا کہ ہدایت خلجی کو لے کے آئیں عدالت۔ میڈیا خود وہاں موجود تھا، وہ اس لیے کہ جو ریکارڈنگ والا ایشو چل رہا تھا تو وہاں پہ کیسز بھی تھے وغیرہ چل رہے تھے، تو میڈیا ظاہر ہے کہ کورٹ رپورٹنگ بھی کرتی ہے، تو میڈیا کسی اور مقصد کے لیے گیا تھا کورٹ۔ جب ان کو پتہ چلا جی ہدایت اللہ خلجی کو لے کے آئیں آج عدالت، یقین مانیں میڈیا کو 10 منٹ کے اندر اندر کورٹ خالی کروایا گیا، میڈیا سے جو احاطہ ہے کورٹ کا وہاں سے اس کو خالی کروایا گیا۔ جو میڈیا کسی اور کام کے لیے آیا تھا اس کوریج کے لیے بھی نہیں چھوڑا گیا۔ اب پولیس کا یا سیکورٹی کا پورا ایک قافلہ ہدایت خلجی پہ لگا ہوا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اوپر سے کوئی احکامات ہے کہ جی میڈیا سے ہدایت خلجی کو بالکل بچایا جائے، تو ظاہر میڈیا کو نکالا گیا، وہ چیزیں رپورٹ نہیں ہو سکیں۔ جیسے کہ میں نے بتایا کہ بڑے بڑے لوگوں کے تعلقات ہیں ہدایت اللہ خلجی کے ساتھ۔ ہدایت خلجی کے گرفتاری سے بہت سے سیاستدانوں کے پسینے چھوٹ گئے ہیں۔ وہ نہیں چاہتے کہ ہدایت خلجی میڈیا میں آئے یا میڈیا میں ایسی چیزیں رپورٹ ہوں۔ ان کو خطرہ یہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ ہدایت خلجی کے منہ سے کوئی ایسی خبر نکل جائے یا ایسا وہ میڈیا کے لیے بریکنگ بنے اور کسی پرسنالٹی یا شخصیات کا نام نہ لے، اس وجہ سے اس کو میڈیا کوریج کے لیے بھی نہیں چھوڑا جاتا۔ پولیس کا تو یہ کہنا ہے کہ بس ہدایت خلجی در لیا گیا ہے، ابھی اس کا چھوٹنا ممکن نہیں ہے۔ لیکن جب اتنے بڑے بڑے لوگ سرمایہ دار عیاش ٹائپ کے اور پیسے والے جب کسی کے پشت پر ہوں تو پھر اس کو سزا زیادہ نہیں دی جا سکتی، اور ایسا ہی ہوگا کہ یہ کیس سلولی چلا کے آہستہ آہستہ، چونکہ لوگوں کی یادداشت بہت کمزور ہوتی ہے تو لوگ بھول جائیں گے، تو اس کے بعد خفیہ طریقے سے ہو سکتا ہے کوئی پیسے والے اس کو چھڑا کے نکلوا نہ دے، یہ ہے۔ لیکن پولیس کے بقول کہ اس معاملے میں تمام لوگ بک سکتے تھے، لیکن پولیس کے بقول ہم کسی صورت ہدایت خلجی کو بیل آؤٹ نہیں کرنے دیں گے، اور ہمارا کیس بہت ہی مضبوط ہے، اور ویڈیوز جو برآمد ہوئے ہیں لیپ ٹاپ پہ جو پولیس کے پاس اس وقت موجود ہیں، اللہ کرے ایسا ہی ہو کہ پولیس اس معاملے میں پولیس نے اچھا کام کیا ہے، جو میں سمجھتا ہوں اس کو اچھا پرسو کر کے سزا دلانے کی کوشش کرے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ابھی تک نصیر خلجی کیوں گرفتار نہیں ہو سکا؟ یہیں کہیں ہوگا، تو پولیس کو تیسرے بندے کو بھی گرفتار کرنا چاہیے۔ چلتے چلتے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 2019 کو بھی ہدایت خلجی پر ایک ایف آئی آر سریاب تھانے میں چاک ہوئی تھی،
ادھر بھی ایک خاتون نے اس کے خلاف FIR کیا تھا، اسی طرح تشدد کا وغیرہ اس قسم کا کوئی FIR تھا۔ ہدایت خلجی گرفتار بھی ہوئے، عدالت بھی پیش ہوئے، لیکن بعد میں اسی خاتون جس نے FIR کیا تھا اس نے آ کے کورٹ میں گواہی دی، جی ہدایت خلجی میرے شوہر ہیں، ہمارا آپس کا ایک جھگڑا چل رہا تھا، ابھی ہماری صلح ہوئی ہے، اس لیے میں اپنا کیس واپس لے لیتا ہوں۔ ہدایت خلجی چھوٹ گئے بعد میں اتنا بڑا اس نے ریکٹ چلانا شروع کر دیا۔ بہرحال چونکہ اب بھی 2-3 خواتین نے FIR درج کروائی ہے، ایسا نہ ہو کہ ایک دن یہی خواتین آ کے کہیں کہ جی ہمارا صلح ہو گیا ہے تو ہم کیس نہیں کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس بار یہ ہوا ہے کہ جو مقدمہ ہے وہ پولیس کی مدعیت میں بھی درج ہوا ہے، تو ممکن ہے کہ پولیس اپنے کیس سے وڈرا نہیں ہوگا۔ اپنے ہوسٹ رشید بلوچ کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔